بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ساری رات جو ہے مدینہ منورہ میں ماشاءاللہ بارش ہوتی رہی، تو آج آپ کو جو ہے مدینہ منورہ کی کچھ گلیاں دکھائیں گے، کچھ مناظر دکھائیں گے، اور راستے میں کوئی بھی اگر تاریخی مقام ہوا تو اس کے بارے میں بھی ضرور بات کریں گے. تو آئیے آج کی ویڈیو جو ہے سٹارٹ کرتے ہیں. اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، اور ویڈیو کو بھی لائک کرنا اور شیئر کرنا جو ہے نہ بھولیے گا. تو آئیے چلتے ہیں، ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بارش زیادہ تھی، لیکن کیونکہ انتظامات اچھے ہیں تو جو ہے پانی سڑکوں پر نہیں رکا ہوا. یہ سامنے جو ہے احد کا پہاڑ ہے، سبحان اللہ کیا منظر ہے. بیلٹ باندھو، یہ پرندے جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح. یا اللہ، احد کے پہاڑ کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس پہاڑ کو جو ہے ہم سے پیار ہے اور ہمیں اس پہاڑ سے پیار ہے. یہ آپ دیکھیں، یہ وادی ہے، یہ سامنے جو ہے مطلب یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے وادی ہے، مطلب اسے یہ جو بارشوں کا جو پانی ہوتا ہے یا مقصد سیلاب وغیرہ آتے ہیں تو وہ جو ہے ادھر سے گزرتے ہیں. خوبصورت منظر ہے، ماشاءاللہ. یہ سامنے دیکھیں کس طرح مدینہ ویسے ہی حسین ہے. آپ میں سے کوئی بھی اگر پہلے آیا ہو تو بار بار دل کرتا ہے آنے کے لیے، لیکن آج کے موسم نے جو ہے ماشاءاللہ یہ مزہ جو ہے دوبالا کر دیا ہے. یہ آپ دیکھتے ہیں کھجور کے باغات ہیں اس طرف، اور سامنے جو ہے یہ ہمارے لیفٹ رائٹ میں بھی بہت سے باغات ہوا کرتے تھے، لیکن ابھی کیونکہ آبادی بڑھ رہی ہے اس طرف تو پھر باغات جو ہے مطلب شہر کے باہر ہوتے جا رہی ہے. یہ دیکھیں باغات، آبادی بھی ساتھ ہے اور باغات بھی ساتھ ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی پرسکون اور پر مطلب بہت ہی مزہ آ رہا ہے. مختصر سی بات یہ ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سامنے باغات کا منظر دیکھیں، اور ساتھ میں جو ہے یہ بہت پہاڑ کا منظر بھی آپ دیکھیں کس طرح جو ہے نا حسین اور خوبصورت منظر ہے، ماشاءاللہ. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ رہا احد کا پہاڑ، اور جو احد کی جو جنگ ہوئی تھی وہ بھی اسی طرح ہوئی تھی. یہ جو سامنے آپ کو جو حصہ نظر آ رہا ہے سامنے دیکھیں ماشاءاللہ، کتنا خوبصورت باغ ہے ماشاءاللہ. کھجور، ساری کھجور ہی کھجور کے باغ ہیں، درخت ہیں، ابھی تو سیزن نہیں ہے کھجور کا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، کل ساری رات جو ہے تقریباً رات کو کوئی 12-1 بجے سے جو ہے بارش تھی ماشاءاللہ، اور فجر کی نماز کے بعد تک جو ہے بارش چلتی رہی. انشاءاللہ مسجد نبی کی بھی ویڈیو ڈالیں گے بارش والی، وہ بھی آپ چینل پہ انشاءاللہ دیکھ سکیں گے. دوسرا آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سپورٹ کریں، اور میں شکر گزار ہوں جن لوگوں نے ماشاءاللہ ابھی تک کی سپورٹ کیے تھے. یہ یہاں پہ النور مال ہے، یہ لیفٹ سائڈ پہ ہمارے، یہاں پہ جو ہے مطلب ہے کہ
سب کچھ آپ کو ایک ہی چھت کے نیچے مل سکتے ہیں، یہاں یہ رہا پر پرانڈا وغیرہ سب کچھ ہے. یہ رنگ روڈ ہے مدینہ منورہ کا سیکنڈ رنگ روڈ، اور یہ جو ہے شادی ہال ہے ہمارے ادھر ریتاج طیبہ، یہ شادی ہال ہے اور سامنے جو ہے رنگ روڈ ہے. یہ آپ دیکھیں اس وقت ہم رنگ روڈ کے اوپر جا رہے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا سگنل وغیرہ اور رش سے بچ جاتے ہیں. آگے کیمرہ لگا ہوا تو میں موبائل نیچے کر رہا ہوں تھوڑی دیر کے لیے. موبائل یہ دیکھیں، یہ ہم جو ہے کنگ عبداللہ رنگ روڈ کے اوپر ہیں، سیکنڈ رنگ روڈ جو مدینہ کے آس پاس ہے. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں، اور اتنا اچھا موسم ہے کہ مجبوری ہے انسان کو ڈیوٹی پہ جانے کی، ادروائز جو ہے نا یہ موسم تو ریسٹ اور کیا کہتے ہیں گھومنے پھرنے کا موسم ہے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں آگے. اچھا یہ جو سامنے اوپر ایک روڈ نکل رہا ہے رنگ روڈ سے، اس طرف جو ہے یہ روڈ مسجد قبلتین کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ وہی علاقہ ہے جس وقت ابھی ہم یہاں سے گزر رہے ہیں، یہ وہی علاقہ ہے جہاں سے جنگ خندق کے وقت جو ہے کفار قریش اور باقی جو مطلب ان کے ساتھ قبائل تھے وہ اس علاقے میں تھے، ان علاقوں میں تھے. دیکھیں ماشاء اللہ یہ جو اوپر ہمارے ایک پتہ نہیں اب اس کو اردو میں کیا بولتے ہیں، ایک اس طرف جو ہے مطلب آبادی ہے. ماشاء اللہ بہت ہی حسین مناظر ہیں آج مدینہ منورہ کے، تو جو آج جو ہے نا کوئی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ الفاظ مل نہیں رہے مدینہ کی خوبصورتی بیان کرنے کے لیے، تو چلیں درود شریف ہی پڑھ لیتے ہیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو آپ سب سے گزارش ہے درود شریف پڑھ لیں.